الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رہنے والا ہے تو پیارے بچوں ہم جو ابھی ہم نے پرسنٹیج اور وہ سیکھا ہے اس کو ریئل لائف پرابلم سچویشن پہ اپلائی کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے پاس سیناریو ہے 15 آؤٹ آف 20 مین وار ویئرنگ کیپس ان دا ماسک 20 میں سے 15 لوگوں نے مسجد میں ٹوپیاں پہن رکھی تھیں وٹ پرسنٹ آف مین وار ویئرنگ کیپس کتنے فیصد لوگوں نے ٹوپیاں پہن رکھی تھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹوٹل نمبر آف مین 20 ہیں نمبر آف مین ویئرنگ کیپس 15 ہیں اور ہم نے پرسنٹ آف مین ویئرنگ کیپس معلوم کرنا ہے جو کہ ایکس ہے تو پرسنٹ کا مطلب ہوتا ہے 100 میں سے تو ہم یہ فارمولا لگاتے ہیں ایکس بائی 100 اوور از اکول ٹو 15 بائی 20 کیونکہ 15 کی پرسنٹیج ہم نے معلوم کرنی ہے اور ٹوٹل ہمارے پاس 20 ہیں تو ہم اس کو ایکس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے 15 بائی 20 ملٹی پلائڈ بائی 100 بھی کہہ سکتے ہیں جب ہم اس کو سمپلیفائی کریں گے تو پہلے ہم نے زیرو کاٹا پھر ہم نے 2 سے ڈیوائیڈ کیا تو ہمارے پاس یہ 75% آ گیا تو پرسنٹ آف مین ویئرنگ کیپس از اکول ٹو 75% پیارے بچوں ٹوپی یا امامہ پہن کر نماز پڑھنا سنت ہے اور آپ کو پتہ ہے سنت کے ہر عمل کرنے پہ بہت زیادہ ثواب ملتا ہے نیکسٹ پرابلم جو ہے وہ بھی ہم پرسنٹیج معلوم کریں گے جو ہمارے پاس پرابلم ہے دیر آر 50 گرین پیجز آف ا بک اینڈ 200 پیجز آر وائٹ ایک کتاب کے 50 صفحے سبز ہیں اور 200 صفحے سفید ہیں وٹ پرسنٹیج آف پیجز آر گرین کتنے فیصد صفحے سبز ہیں تو ہم نے ان نون پرسنٹیج گرین پیجز کی معلوم کرنی ہے تو ٹوٹل نمبر آف پیجز ہمارے پاس 50 پلس 200 250 ہیں تو یہ ہم فارمولا لگاتے ہیں ایکس بائی 100 50 بائی 250 ایکس ہم نے معلوم کرنا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ ایکس جو پرسنٹیج ہمیں پتا چلے گی اور اس کے ایکول ہم نے 50 بائی 250 لکھا ہے تو ایکس کو 50 بائی 250 ملٹی پلائڈ بائی 100 کریں گے اور اگر ہم اس کو سمپلیفائی کریں گے تو ہمارے پاس آ جاتا ہے 20% یعنی ہم نے 5 سے ڈیوائیڈ کیا 0 کو 0 سے کاٹ دیا تو پرسنٹیج آف گرین پیجز ایکول ٹو 20% تو پیارے بچوں اللہ تعالیٰ نے موسٹ آف دا پرابلمس ان لائف آر بیکاز آف ٹو ریزنس زندگی میں مشکلات کی دو وجوہات ہیں بیکاز وی ایکٹ وداؤٹ تھنکنگ ہم سوچے سمجھے بغیر عمل کر جاتے ہیں یا پھر ہم سوچتے رہتے ہیں وی کیپ تھنکنگ وداؤٹ ایکٹنگ اور ہم عمل نہیں کرتے تو ہر کام کرنے سے پہلے اس کا انجام سوچنا چاہیے تو پیارے بچوں ہمیشہ سچ بولیں سچ کا رستہ اختیار کریں وہی کامیابی کی طرف ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے کوئی تالا ایسا نہیں بنایا جس کی چابی نہ ہو اور کوئی ایسی مشکل نہیں جس کا حل موجود نہ ہو بس ہمیں اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے لیکن اللہ پہ ہم بھروسہ کیسے رکھ سکتے ہیں جب ہم اللہ کو جانیں گے پہچانیں گے اللہ سے جڑیں گے تو اللہ سے جڑنے کا بہترین طریقہ اس کی بھیجی ہوئی کتاب کو سمجھ کر پڑھنا ہے تاکہ اس دنیا میں بھی ہم اپنی مشکلات کا حل ڈھونڈ سکیں اور ہمارا زندگی اچھی گزر سکے تو نیکسٹ پرابلم ہے ایک پین کی قیمت 450 روپے ہے دکاندار نے اسے 20% ڈسکاؤنٹ پر بیچا خریدار نے اسے کتنے کا خریدا اب یہاں پہ آپ نے ویڈیو سٹاپ کرنی ہے تو پرائس آف پین جو ہے وہ 450 روپیز ہے اور آفٹر ڈسکاؤنٹ ایکس وہ دکاندار کتنی بیچے گا تو اس کو ہم نے ایکس بائی 450 از اکول ٹو 20 بائی 100 ہم نے یہ فارمولا لگایا ایکس ہم نے معلوم کرنا ہے تو ہم 20 بائی 100 کو 450 سے ملٹیپلائی کر دیں گے اور اس کو جب ہم نے سمپلیفائی کیا تو ہمارے پاس ایکس کی قیمت 90 آئی یعنی 20% ڈسکاؤنٹ جو ہے 450 کا 20% 90 روپیز بنتا ہے تو دکاندار نے 20% لیس پیسے پے کیے تو 450 مائنس 90 جو ہے اس نے دکاندار کو 360 روپیز پے کیے ٹھیک ہے نیکسٹ پرابلم جو ہے وہ ہے ایک آدمی جو ہے وہ اپنی آمدنی کا 30% بچوں کی تعلیم پہ خرچ کرتا ہے اگر اس وہ 2100 روپے خرچ کرتا ہے تو اس کی کل آمدن کتنی ہوگی تو پیارے بچوں علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان مرد اور عورت پر تو آپ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس 30% جو ہے وہ اس کی آمدنی جو ہے وہ 2100 ہے اور ٹوٹل انکم ایکس ہے تو ہم 30/100 اور 2100 بائی ایکس فارمولا لگائیں گے تو اب ہم نے ایکس معلوم کرنا ہے تو اس ایکویشن کو ہم ایسے بھی لکھ سکتے ہیں
x is equal to 100 by 30 multiplied by 2100. तो जब हम इसको सिंपलीफाई करेंगे तो हमारे पास 7000 आएगा, यानी इस आदमी की टोटल इनकम 7000 रुपीज़ है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।